جی میرے محترم سامعین، آج سبزیوں ترکاریوں میں آیا ہوا تھا ٹماٹروں کی ویڈیو تو میں نے بنا لی ہے۔ یہ دیسی مرچ ہے، یہ آپ کے سامنے لگی ہوئی ہے، یہ دیکھ رہے ہو، یہ دیسی مرچ ہے۔ ایک تو ہم ہائی بریڈ کھاتے ہیں جی، وہ تو نقصان ہی نقصان ہے۔ آپ جب ہی کہیں دیسی مرچ استعمال کریں سبزیوں میں، سبزیوں میں یہ بہترین، یعنی کہ یہ دیسی مرچ استعمال کی جاتی ہے۔ اپنی سلاد کے اندر بھی دیسی مرچ استعمال کریں۔ یہ دیکھو کتنی، یعنی کہ ایک پودے کے ساتھ لگی ہوئی، یہ دیکھ رہے ہو، یہ دیکھیں میرے ساتھ یہ بھی لگی ہوئی، یہ دیکھ رہے ہو، یہ دیسی مرچ، یہ دیکھ رہے ہو، یہ جو یہ لائن ہے، یہ مرچ وغیرہ کے پودے آپ کو نظر آ رہے ہیں، ان پودوں کے اوپر یعنی کہ یہ مرچ وغیرہ لگی ہوئی ہے، دیکھ رہے ہو۔ کون ہے ان کو پیدا کرنے والا؟ اللہ، وہو الذی انشا جنات، اللہ وہ ذات ہے جو باغات کو پیدا کرتا ہے۔ سورۃ انعام ہے، آٹھواں پارہ ہے، آیت نمبر 141 ہے۔ یہ کون ہے پیدا کرنے والا؟ اللہ، وہو الذی انشا جنات معروشات وغیرہ۔ آخر یہ سبزی پھلوں کا تذکرہ ہو رہا تھا، اس عنوان سے میں نے آپ کو یہ چیزیں دکھائی ہیں۔ یہ اللہ کی ذات ہے پیدا کرنے والی۔ دعا ہے اللہ پاک ہمیں اپنے رب سے تعلق جوڑنے کی توفیق دے، اللہ پاک اللہ کے حکموں کو پورا کرنے والا اللہ بنائے، پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک طریقوں پہ چلنے والا بنائے۔ میرے سامعین یہ دیکھیں، اس کے ساتھ یہ بھی لگا ہوا ہے، کچھ یہ مرچ آپ چیک کر سکتے ہیں، دیکھ رہے ہو، ادھر دیکھیں، ماشاء اللہ، یہ دیسی مرچ ہے جی۔ جب بھی آپ کھانے میں استعمال کریں تو یہ دیسی مرچ کا انتخاب کریں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ میری ویڈیوز کو دیکھ کے خوش ہو گئے۔ آخر میں گزارش کرتا ہوں، اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر کرنا نہ بھولے گا۔ شکریہ، السلام علیکم۔